سندھ مہی جی اما سوہت ہے جی امتا چھا لکھی چھا لکھاں چھا لکھی چھا لکھاں سندھ مہی جی اما دنیا جا سندھیو ہک مٹھ تھی سندھ بچائیو سندھ مہی جی اما سوہت ہے جی امتا سندھ جو قومی آواز ریڈیو وائس آف سندھ لندن ریڈیو وائس آف سندھ لندن پانچ نشریات میں سندھ جی سیاست سماج اقتصادیات تاریخ قومی امنگن اخلاقیات متعلق سندھ جی حقیقی ترجمانی کندے پروگرامن کے اثرائتو بنائن لائے سندھ جے گھن گھرن اے دھرتی سا پیار کندڑ ادیبن دانشورن صحافین استادن وکیلن اے ہر طبقے جے مانوارن سجنن کے سندھ میں شعوری انقلاب لائے سہکار جو سڈ ڈیوں تھا اچو تے گرجی صوفین اے سنتن واری سندھ جو اوج ہک مٹھ تھی وری واپس آن والے سفر جا ساتھاری بن جاؤں ایک نئے صبح جی شروعات جو پڑا ڈو گھر گھر گوٹھ گوٹھ اے شہر شہر تائیں پہنچایو شال سندھ آباد اے خوشحال تھیے سندھی مانو سکھیو اے ستاو تھیے ریڈیو وائس آف سندھ لندن تا اواں سبنی کے بھلیکار آؤں آیا اواں جو پنجو علی نواز آری سر ریڈیو وائس آف سندھ لندن جے جگ مشہور پروگرام ڈھا پیا دس میں سندھ کا باہر رہندڑ مختلف ملکن میں مختلف علاقن میں مختلف خطن میں سندھ سے پیار کندڑ سندھ سے چاہ رکھندڑ سندھی بولی جا عاشق اواں سبنی کے ریڈیو وائس آف سندھ کے طرفا ریکار چواں تو ہوں تو اساں گزرل کترے ہی عرصے کا سندھی ادب میں عورتن جو حصہ جے سرے ہیٹ ایکڑو ہفتے وار پروگرام کندا رہا ہوں جے میں ہر ہفتے جے ان مانائتن لکھکاؤں جو تعارفی خاکو پیش کیا ویندو ہے مب ڈٹھو ونے اسانجے سندھی ادب میں جتے اسانجے مردن جو کردار رہو ہے انہن جو پنجو کم کیو ہے انہی سان گڈ اسانجے سندھ جے عورتن بہ پان موکھو ہے پان ملایو ہے تمام شاہکار پروگرام کیا ہیں شاہکار لکھو ہے مختلف میدانن میں انہوں پان ملایو ہے تو ادبی میدان ہوجائے شاعری جو میدان ہوجائے صحافت جو میدان ہوجائے سماجی خدمتن جو میدان ہوجائے ہر حال میں انہوں نبھائی کیو ہے اسنجے اجو کے ان پروگرام جو جکے با مانائتوں لکھکاں ہیں کہ ہیں سندھی بولی جی خوبصورت کہانی کارا شاہدہ کھوکھر ابھی ہے شبنم موتی سب کا پہری اواں کے ساموں شاہدہ کھوکھر جو تعارف پیش کندس سندھی بولی جی خوبصورت شاعرہ کہانیکار کالمنسٹ شاہدہ کھوکھر جو اصل نالو شاہدہ پروین ہے وہ 25 اکتوبر 1962 عیسوی کے لاڑکانے میں امیر بخش کھوکھر کے گھر میں جائی ابتدائی تعلیم مین پرائمری اسکول لاڑکانے میں میٹرک گورنمنٹ گرلس اسکول لاڑکانے میں 1977 عیسوی میں ایم اے سندھی ادب 1983 عیسوی سندھی یونیورسٹی جامشورے میں ایم اے اکنامکس 1986 عیسوی سندھ یونیورسٹی جامشورے میں ایم اے اسلامک کلچر 1991 عیسوی شاد لطیف یونیورسٹی خیرپور میں ایم اے جرنلزم 1995 عیسوی شاد لطیف یونیورسٹی خیرپور میں پاس کیا ہیں وہ پیشے کے لحاظ کا ہائی اسکول ٹیچر رہے ہیں اس لیے نئے نسل کی شعوری افطار کرے رہی ہے
हिन 11 सालनि जी नंढड़ी उमिरि खां ॿारनि लाइ लिखणु शुरू कयो। कहिड़ी लिखणी? ॿाराणी शायरी आहे, जेका इबरत में 1973 ईस्वी में छपी। हुन बैदि हू लिखण सां नातो रखंदी आई ऐं बाक़ाइदे लिखण जी शुरूआति 1980 ईस्वी खां कयई। हिन दौरान हिन वॾनि लाइ शायरी बि कई, कहाणियूं बि लिखियई त मज़मून ऐं मकाला बि लिखियई, जेके मुख़्तलिफ़ अख़बारनि, रिसालनि ऐं लाल पाकिस्तान, इबरत, जागो, अवामी आवाज़, नई ज़िंदगी, इबरत मैगज़ीन, किंजर, सुगड़नि सथ, परोड़, परख, परतियूं, सिंध सुजाग ऐं ॿियनि में छपजी मनसा माणे चुका आहिनि। खेसि लिखण लाइ अदबी घराणे जो माहौल मिलियो। संदसि ॾाॾो शफ़ी मोहम्मद खोखर इल्मी अदबी ज़ोक रखंदड़ इंसान हो, जेको हिलाल पाकिस्तान ऐं ॿियूं अख़बारूं डाइजेस्ट पढ़ंदो रहंदो हो। अहिड़ी रीति हिन जे किताबनि सां शुनासाई थी, जंहिंसां हू कॾहिं बि नातो टोड़े न सघी। अदब में वाई खे पसंदि कंदड़ असांजे हिन लेखकार जे तख़लीक़नि में सिंधी समाज में औरत सां थींदड़ ॾाढ मतभेद रवैनि ऐं समाज में वधंदड़ कुदनि नाड़नि जी निंदा थियल आहे। हिन शायरीअ में बि दर्द पिरोयो त कहाणियुनि में बि लुड़क टुंबिया आहिनि। कॾहिं कॾहिं लुड़कनि में बि सनाची पसबी आहे, पर हिन जे कहाणियुनि में जेके लुड़क टुंबजी विया से कंहिं बेवाज गज में टाकियल टिकनि जहिड़ा आहिनि, जिन जो रंग फिको पइजी वियल थो ॾिसे। संदसि हिकु कहाणी बुरे हिन बंबोर मां कुझु सिकूं ऐं अव्हांजे समातनि ताईं ॿुधाइण थो चाहियां, जिन मां फिकनि पइजी वियल रंगनि जो अक्स धुंधलो पर वाउको थियल नज़र अचे थो। हिन कहाणीअ जी इब्तिदा सिंध जे तारीख़ी किरदारु ससुई ऐं बंबोर खां कई वई आहे, ऐं हिन जी पुॼाणी बि ज़रा ससुई ते कई वई आहे। मिसाल तौरु लिखे थी, हीअ धरती अबोझनि जी न पर ॾाढनि जी आहे। केरु थो चवे अॻु ससुई सूर सठा, हिते केतिरियूं ई ससुयूं आहिनि, न रिण में रुली जबल जागी बि मंज़िल कीअं माणी। हीअ धरती बंबोर कीअं बणी, तो बणाई मूं बणाई, ससुई कीअं रड़ी तो रड़ाई मूं रड़ाई। संदसि कहाणी हिकु प्रेम कहाणी आहे, पर हिन प्रेम कहाणीअ जो ड्रॉपसीन बेतमादी ते थिए थो। ज़रा ऐं हमीद हिक ॿिए सां मुहबत कंदड़ किरदार आहिनि, ॿिन्ही जे जॾहिं मङणी थिए थी तॾहिं बि उहो अण ॾिठे ख़ुशीअ में ख़ुशि हुजनि था, पर पोइ वक़्त जो वाचूड़ो ॿिन्हीअ जे पेरनि जे निशाननि ते मिटी विझे थो छॾे। हमीद आस पास जे माण्हुनि जे ॻाल्हियुनि ते लॻी, ज़रा खे सेज ते छॾे राह रमतो थो थिए ऐं पुठियां ज़हरा जे लाइ छॾे वञे थो। बस काना तुनका ऐं मेणा हिन कहाणीअ जी पुॼाणीअ में शायदा लिखे थी त ऐं पोइ ससुई जे हिन फिटल बंबोर में अकेले सिर रड़ंदी, ससुई अॻियां रियां कंदी फथकंदी रही, ज़रा बंबो जीअं फिटल धरतीअ ते माग रसंदे बि न रसी। अहिड़ी रीत संत ॿियूं कहाणियूं मन अंदरि करबला मुंहिंजे नसीब में तूं न आहीं, हू ऐं मां दिलि जी दुनिया, नफ़रत, हिकु सिज, ॿ पाछा, ओसियड़ो कोने करार दिल खे दर्द जे दरिया मां वई पुॼाणीअ ते पहुचनि थियूं। ऐं संदसि शायरीअ में जिते महरूमियूं, उदासियूं ऐं बेबसियूं आहिनि, उते निर्मल निणनि जूं घटाऊं बि आहिनि, मोहबतनि जा अणखुट मीनार बि अॾियल आहिनि, तैनात जी सॼी सूंहं बि आहे, हसीन दिलकशियूं बि आहिनि, जेके न फ़क़्त पढ़ंदड़ खे उत्साहनि थियूं पर पढ़ंदड़ खे अहिड़ी कैफ़ियत में मुबतला थियूं कनि, जो पढ़ंदड़ पुॼाणीअ खां पहिरीं संदसि शायरीअ जे सहर मां निकिरी नथो सघे। ऐं चाहियां थो त संदसि शायरीअ मां बि मद जा प्याला अव्हांजे अमाकनि ताईं पहुचायां, जेके अखियुनि खे ख़ुमार आलूद बणायो छॾीं था। करे दूर मूंखे तूं रड़ंदो त हूंदे, करे दूर मूंखे तूं रड़ंदो त हूंदे, तूं ॻोल्हे गलियुनि में पोइ गरंदो त हूंदे, करे दूर मूंखे तूं रड़ंदो त हूंदे, तूं ॻोल्हे गलियुनि में पोइ गरंदो त हूंदे, नज़ाइर मिले थो मगर ख़्वाब घर में, ॾिसी राति सारी तूं रहंदो त हूंदे, जॾहिं पवंदियूं हूंदई प्रीं यादि ॻाल्हियूं, जॾहिं पवंदियूं हूंदई प्रीं यादि ॻाल्हियूं, सॼो ॾींहुं गमन में पोइ तड़पंदो त हूंदे,
جدی گزرند تو گھر کے برسا نمانا کھڑی نیڑ تو ڈس دو تو ہوں تے وڈو ناز آ شاہدا کے وفا تے وڈو ناز آ شاہدا کے وفا تے جفا تے پشیمان رہندو تو ہوں تے سندس شاعری جو ایک مجموعہ ریشمی خواب تنہائی چھپجی چکو ہے سندس کہانی مکالن جا کتاب پن سہڑے رہی ہے جے پن جلد چھپجی پذرا تھا وہ پیپلز کلچرل لیڈیز ونگ لاڑکانے کی صدر فنکار تنظیم سان بھی لاگاپل رہی ہے کھیس علمی ادبی منتا کور سعید بگو شاعرہ منتا سرٹیفکیٹ سٹھی شاعرہ منتا سرٹیفکیٹ پیپلز کلچرل ونگ لاڑکانے پارا ملی چکا ہے ان 1998 عیسوی میں شادی کی کھیس ایک نیانی جو اولاد آئی پر ان وقت لاڑکانے میں رہائش پذیر ہے چند خوبصورت کہانی کار ان میں نہایت ہی پختی کہانی کار ہے پختی شاعرہ بھائی ان وقت نرگو کہانی میں وہ آرٹ ہے شاعری میں وہ آرٹ ہے ان اتنی وقت سے کہانیوں شاعری مضمون نگاری سبھی صنفن سے پابند نباہ کیا ہے نہ تو اصل اکثر یہ تھی ہے تو شاعر نثر سے نباہ نہ کر سکتا ہے نثر نویس چکو ہے تو شاعری سے نباہ نہ کر سکتا ہے پر اصلی نمانائتی لیکھکا بنی ٹنی صنفن سے ایک ہی وقت سے بھرپور نباہ کیا ہے آؤں سمجھا تو یہ سندس ادب سے چاہ ہے ادب سے دلچسپی ہے یہ کھڑی چاہیے تو پہنچی تخلیق سے عشق ہے ان عشق کے کرے ہی وہ نباہ کری اچھے وہ سامعین یہ بھی اصل اجوکی پروگرام کی لکھکا شاہدہ کھوکھر ہاں اواں کے ساموں سندھی ادب کی مزاحمت کار لکھکا شبنم موتی تارفی خاکو پیش کندس جن کے شبنم کے تارفی خاکے کے چاہیس تو سمورا جے بھی ریڈیو وائس آف سندھ سے ان وقت موجود ہو وہ دھیان سے بدھجو چھکان جو شبنم ایک عورت ہوں مردن جو مٹ رہی ہے پہنچے اسکولی دور میں جے مزاحمت سندھی بولی کے حوالے سے جکا مزاحمت کی ان جکا شاعری میں جکا بغاوت کی وہ تا سبھی کے سماعت اندر پہنچائیں چاہیں تو اواں وہ بدھی کرے گھٹ میں گھٹ اصانے سندھ کی عورت ان بہادری جرت کے داد دیو اور سمجھا تو رگو کشمیر کی عورتوں ہتھیار کھڑی وڑھن کے میدان میں موجود ہوں یہ بھی کون کو پر اصانے سندھ جو عورتوں ان کے ہتھیار نہ بھی کھیا نہ تھی بھی ان سلام کا کلاشن کو فارو کم ورتو ہے نامور لکھکا شاعرہ چترکار مترجم شبنم موتی گھن پاسا شخصیت کی مالک ہے وہ ایک ہی وقت چترن ہی موضوعن سے کم کرنے جو فن رکھے تھی ان شروعاتی دور میں شاعری کی حیثیت سے پان منا بعد میں ایک آرٹسٹ طور ساموں آئی ایک مترجم کی حیثیت سے ادب آکاس سے نروار تھی شبنم شروعاتی دور میں ڈاڑی جذبات ہوں دی پہنچی دھرتی بولی سے عبادت حد تشق ہونے کرے ان اسکول کالج والے دور میں بولی سندھ کے مسلم سے کترن علمی ادبی ادارن سے ٹکراؤ کھادو جذباتی لکھ لکھیائیں شبنم موتی جو اصل نالو سبیہ شبنم ہے ان 11 ستمبر 1956 عیسوی سے کوئٹہ میں جنم ورتو سندس خاندان جو شمار لاڑکانے کے سیاستدان میں تھو سندس والد قاضی عبدالمنان 1953 عیسوی کا 1955 عیسوی تھی سندھ حکومت کے پبلک ورکس کھاتے جو وزیر رہو شبنم شروعاتی تعلیم لاڑکانے پی وی اسکول حیدرآباد کے ٹریننگ کالج فار مین پگٹ میموریل ہائی اسکول میں ورتی گورنمنٹ گرلس اسکول لاڑکانے میں میٹرک گورنمنٹ گرلس کالج لاڑکانے میں انٹر کراچی میں پرائیویٹ بی اے کی شبنم کی پہری بغاوت پہنچے حق لائی ہوئی جدید میٹرک میں پڑھی ہوئی تر ان اسکول میں ہوم اکنامکس سائنس کے سبجیکٹ پڑھائن لائے کا بھی ماسترانی مقرر تھل نہ ہوئی جدید امتحان جو وقت آیا تو ان کے ترین چھوکرن سے گرجی پیپرن جو بائیکاٹ کیا اسکول انتظامیہ
سندھی شاگرد جانن جے مائٹن کے اسکول میں گھرائے دباؤ ودھو پہ چھوکرن کے تمجی کریو تو بائیکار ختم کن شبنم پنجے ساتھی شاگردانیان سان گڈ گال تے اٹل رہی تے سمورو سال اساں کے کچھ پڑھائیو ہی نہ بھی وے تے پیپر میں چھا لکھو امتحان میں کیہ بھی ہوں ان چھوکرن اڑی جرت دسی باشعور مانن نے لڑکانے دے شاگرد تنظیم پن ان ناانصافی خلاف سندن بھرپور ساتھ دنوں اخبارن میں بیان دینی شروع کیا امتحان ختم تھی ویا احتجاج زور وٹھن لگو بورڈ دے اعلی عملدارن تائیں گال پوتی جن پنجے حساب سا جانچ شروع کی غلطی پرنسپل جی ہوئی شاگردن حق تے ہوئی آخر نے فیصلو شاگردن دے حق میں تھو انہن چھوکرن کے پاس کیا ہو لڑکانی دی تاریخ جو پہریوں واقعہ ہو جو سندھی شاگردن پنجے حق لائے آواز اٹھاریو انہن میں کامیابی مانی ہوئی اڑو ہی ایک بیو واچو شبنم کے شعور سندھیت کے جذبے سے لاگاتل ہے گورنمنٹ گرلس کالج لاڑکانے میں فرسٹ ایئر میں کالج یونین کے الیکشن میں شبنم جوائنٹ سیکرٹری سندس وڈی بھن سوریا سندھی نائب صدر چونڈجی آئی ہوں کالج کے سالانے کنوینشن میں قسم کھڑن والی تقریب میں شبنم رت پیش کی تین بھیرے سندھی میں قسم کھڑا وجے جن یونین میں چونڈجی آئل غیر سندھی شاگردان متاثب لیکچر سخت مخالفت کی شبنم سندس بھن سوریا سندھی مزاحمت کرے کلاسن جو بائیکاٹ کرایا تے متاثب پرنسپل شبنم کے ڈی پی آر تین ورن لائے ریسٹیگیٹ کرے چڈیو یا خبر جدہ اخبار میں چھپی تو ایک دفعہ وری شاگرد تنظیموں متحرک تھوں شاگرد اغوان جا اخبار میں ان ظلم خلاف روز بیان اچن لگا گرلس کالج کے باہر شاگردن کا احتجاج اچن لگا شاگرد ان ریسٹیکیشن خلاف مچرل ہوا ساگے ہی دور میں سندھ یونیورسٹی کے کانوکیشن میں حفیظ پیرزادے اسماعیل وسان وارو واقع پیش آیا تریا سندھی شبنم کی شاعری برندر بات دل وجن جو جڑو کم کرے دکھاریو سوریا سندھی موقع جو مناسبت سے ایک نظم جماعت جو عنوان تا لکھی چھپایو تے تے اعلی عملدار حکمران دمرجی پیا شبنم سوریا سندھی خلاف گرفتاری جا وارنٹ جاری کیا گیا جن کے سندن والد پنجا اثر رسوخ سے بعد میں رد کرائے چڈیو شبنم کی ریسٹیکیشن آرڈر کے واپس وٹن لے ان وقت جو ڈی سی کھرل صاحب کالج آیا جن شبنم کے گھرائے چھو تو معافی نام لکھی دیو معاملہ رفع دفع تھی ویسے جن تے شبنم انکار کرتے کہ تو سندھی میں قسم کھن ڈوہ تو کون جدہ کو ڈوہ کون کرم تو معافی چھاجی لکھی دیا سندھی شاگرد تنظیمن کے ہنگامن اغوان کے اخباری بیانن لاڑکانے کی انتظامیہ کے پریشان کرے چڈیو متن حکمرانن جو پن دباؤ تو لاڑکانے میں اڑے قسم جو سیاسی سرگرمیوں تھن نہ ڈیو آخرکار شبنم جو ریسٹیکیشن آرڈر واپس ورتو ویو اڑی ریت لاڑکانے گرلس کالج کی تاریخ میں پہریوں بھیرو ان وقت چونڈیل سندھی شاگرد جانن سندھی میں قسم کھو شبنم ادبی سیاسی سرگرمین کے علاوہ اسکول کالج کے بین مڑنی سرگرمین میں اگ کا اگری ہوں ہوئی خاص طور پر راجن کے میدان میں نمایاں کامیابیوں حاصل کیوں شبنم لکھن کی شروعات بارہ عمر کا کئی ان پہری کہانی خادم وطن اخبار میں بارن کے صفحے لائے لکھی تین کا پوئے 1971 عیسوی کا 1975 عیسوی تائیں سندس کہانیوں شاعری مختلف رسالن ادیوں برسات ماروئی ملیر ڈائجسٹ آدرش وغیرہ ہلال پاکستان اخبار کے عورتن کے صفحے سگڑن ست میں شائع تھو رہی ہوں سنت مختصر تعارف ایک شعر ڈاکٹر فہمیدہ حسین کی کتاب دنیا جو شاعر عورتوں میں بھی چھپجی چکو ہے سندس شاعری گوتمی پس منظر میں لکھل ہے ان وقت کی صورتحال سے کترا ہی شاہکار نظم میں غزل لکھا جن کے تمام گھڑوں پسند کیا ہو اور چاہیے تو سندس شاعری یا جو کچھ سدھوں عوام کے سماعتن تائیں بھی پہنچائی والا جنگ جاری آ جنگ جاری آ اندھیرن انیاؤن سا ظلم زندانن سا موزن مکارن سا جنگ جاری آ جنگ جاری آ جیم سید واری جنگ جیم سید واری جنگ کہر دہسر واری جنگ سائرن قزاکن سا جنگ جاری آ جنگ جاری آ دولہ دریا واری ہوشو ہیمو واری جنگ ویکو غدارن سان جنگ جاری آ جنگ جاری آ
بلو بہادر واری جنگ شہید بختاور واری جنگ ڈاڈا ڈاڈن کے ڈاڈائن سا جنگ جاری آ جنگ جاری آ ان کا سوائے ان عورتن کے حوالے سے بھی کتری شاعری کئی جن میں عورت کے حقن کی نمائندگی تھل دسے تھی ورن کا ورن کا وایا نینن رت جا گھوڑا ہانے موٹ میں مرک مانن تھا چاہوں ورن کا وایا نینن رت جا گھوڑا ہانے موٹ میں مرک مانن تھا چاہوں ایڈا چاہو ہکلو چھو سمجھو تھا حیوان اسا آیو انسان سمجھائیں تھا چاہوں خواہشوں دبائیوں جذبن کے بھٹیو بھٹیا جذبہ پہنجا جیارن سا چاہوں سدائیں یا گزری کوٹن من جایاتی سبھی داد ڈونگر ڈارن تھا چاہوں اجو ان آواں جے کے اوچوں دیواروں سبن تن دیوارن کے ڈائن تھا چاہوں ویو پوچی کاتھوں جو کاتھے زمانوں نند ماں آواں کے اتارن تھا چاہوں اساں کے سمجھو تھا چھو کمزور ہینوں اساں پنجی طاقت منائن تھا چاہوں جو بل اساں تے بغاوت جو الزام اساں پان باغی سدائن تھا چاہوں اساں پان باغی سدائن تھا چاہوں شبنم سٹھی چترکار پڑا ہے وہ پینے شوق کے پورا لائے نہایت ہی سہنا چتر پینٹ کندی ہوئی اڑی طرح شبنم موتی ترجمے جو فن بجانے تھی ان فیض مت فیض کے بن کتابن سلیبیں میری دریچے میں فیض اہلیت نا خط خون دل کی کشید دل جا چکیا چاک جو عنوان سے ترجمہ کیا جے ثقافت کھاتے سندھ پارا چھپ جی پدرا تھیا شبنم پارا ترجمہ کل کتاب فیض جائلیس دا خط پورے ملک میں تمام گھنو پسند کیا ہو فیض جا وہ خط راول پنڈی سازش کے سالن سزا ملن ان کا پوئے قید بند جا دکھ داخڑا برداشت کرنے والے عرصے جائن جے کہ ادبی طور علمی اخواقی سیاسی حوالے سے نہایت اہمیت بھریا شبنم کے گائکی جو بھی شوق رہے ہوئے ان پنجے کالج کے کترن تقریباً میں پردے کے پویاں سازن کی سنگت میں گیت گایا جے کہ تمام گھنا پسند کیا ویندا ہوا پر خاندان طرفا اجازت نہ ہونے سبب یہ شوق اگتے ودی نہ سکے البتہ علمی ادبی سرگرمین راندن وغیرہ میں ان کے پینے والدہ جو ساکار ہمیشہ رہے ہو پڑھائی پوری کرنے کا پوئے شبنم کچھ سال پی آئی اے میں ایئر ہوسٹس کی حیثیت میں نوکری کئی کچھ وقت پی ٹی وی کے سندھی پروگرامن جڑو سوجرو مہران میگ وغیرہ میں کمپیئرنگ جا فرض پن سر انجام دنا ایک ڈرامے میں بھی مرکزی کردار ادا کیا ہیں انیس سو اکانوے عیسوی کا سندھ گریجویٹس ایسوسیشن سے لاگاپل ہیں سگا خواتین شاخ میں کترا ہی سال جنرل سیکرٹری نائب صدر رہی مختلف کھیترن میں نمایاں سماجی خدمتوں سر انجام دینا شبنم موتی ان وقت پینے کہانی شاعری جا مجموعہ تحریر رہی ہے پان ان وقت کراچی میں رہائش پذیر ہے کھیس جان بارن جو اولاد ہے وہ مختلف ملکن جا دورہ پن کر چکی ہے وہ بوئے راہ ہندوستان یاترا بھی کیا ہے موضوع سامعین اج کے ان پروگرام جو لکھکاؤں شاہدہ کھوکھر شبنم موتی ہاں اواں پینے میزبان علی نواز آری سر کے ڈیندا اجازت سندھ سلامت ساتھ سلامت اواں جی سماعتن تائیں ریڈیو وائس آف سندھ لندن